अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफी रोड के साथ मैं हूँ महरीन फातिमा। तो आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एक अहम जो कदम उठाया गया है। हुकूमत पाकिस्तान ने गैर कानूनी मुकीम तमाम गैर मुल्कियों को मुल्क बदर करने का फ़ैसला किया है और 31 अक्टूबर तक की जो है हतमी डेडलाइन डेट भी दी है कि वो पाकिस्तान को छोड़ के जा सकते हैं। तो इसी ज़िमन में मुतल्लिका इदारों को हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। ज़राए के मुताबिक अब तक पाकिस्तान में गैर मुल्की मुकीम अफराद की जो तादाद है वो 40 लाख के करीब है और उनका ताल्लुक जो है वो अफ़गानिस्तान से बताया जाता है और तकरीबन जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है उनकी तादाद 5 लाख के करीब है। तो इसी में कराची में अगर बात की जाए तो बंगाली कम्युनिटी के स्टेटस पर भी सवालिया निशान है। क्या हुकूमत पाकिस्तान जो है इस पर भी कोई कदम उठाएगी? और इसी में अक़वाम मुत्तहिदा ने भी एक बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को आज़ादाना तौर पर अपनी दाखिला पॉलिसी तरतीब देने और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए फ़र्ज़ अदा करने पर हक़ भी हासिल है। हमारे पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं और इसी पर आज हम डिस्कशन भी करेंगे। हसन साहब, आपकी जानिब में आऊँगी और इससे पहले ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं उन्होंने आज गुफ्तगू की है, पहले वो सुन लेते हैं उन्होंने क्या गुफ्तगू की है। हसन साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी मैं। और जिस तरह से ख्वाजा आसिफ साहब अब कह रहे हैं कि मुल्क में डॉलर की कीमत में इजाफे की एक बड़ी वजह ये थी कि अफ़गान बशिंदे यहाँ से डॉलर ख़रीद कर अफ़गानिस्तान ले जा रहे थे, जिसकी वजह से पाकिस्तानी रुपये की कदर में कमी वाक़या हुई। तो तब क्यों नहीं इक़दाम किए गए जब इसकी स्मगलिंग जो हो रही थी इसकी रोकथाम के लिए? तब तो इक़दाम करने चाहिए थे। अब इस तरह के बयानात जो है कैसे देखते हैं आप? देखिए, हमें इस फ़ैसले को जो अब चंद रोज़ कबल हुआ, इस फ़ैसले को और इस मामलात को जो है वो उसका बग़ौर जायज़ा लेने की ज़रूरत है। जो माजी की हुकूमतों ने नहीं किया हमें उस पर नहीं जाना चाहिए। हमें अब जो वे फॉरवर्ड हमें नज़र आ रहा है, जो हमें बाकायदा एक एपेक्स कमेटी के इजलास में बड़ा फ़ैसला हुआ है, इसी को मामलात को आगे लेकर चलना चाहिए और ये मुस्बत फ़ैसला है, बजाय कि हम इसमें कोई सियासी मामलात में उलझ जाएँ। ये चीज़ पहले वाज़ह करने की ज़रूरत है कि जो गैर कानूनी तौर पर गैर मुल्की जो पाकिस्तान में मुकीम अफराद हैं उनके हवाले से जो फ़ैसले किए गए हैं वो बिल्कुल उसमें कुछ गैर मुबम हक़ाइक़ हैं जिसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। पहला तो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ने हालिया एपेक्स कमेटी के इजलास में ये फ़ैसला किया जो बड़े फ़ैसले किए जिसमें गैर कानूनी गैर मुल्कियों की वतन जो है वो वापसी, जो जिस मुल्क से आया वो वापस चला जाए, जो गैर कानूनी तौर पे मुकीम है, जो भी गैर मुल्की है, और दूसरा गैर कानूनी मुआशी सरगर्मियों के ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर ऑपरेशन होना और उसको पाया तकमील तक पहुँचाना। अब इस सारे मामले को कुछ ऐसे अनासिर हैं जो इस हमेशा से जो है वो इन्हीं गैर कानूनी तौर पर जो है वो पाकिस्तान में रहते हुए जिन्होंने जो है मुख्तलिफ दहशत गर्दी के वाक़यात हो, स्मगलिंग के मामलात हो, मुख्तलिफ जो है गैर कानूनी इक़दामात हो, उनको सपोर्ट करते रहे, उस तरह के अनासिर जो है वो इसमें बहाम पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं जो मेरे ख्याल में किसी सूरत काबिल कबूल नहीं होगा। दूसरा, और पाकिस्तान के हर शहरी का जो है वो हक भी है और वो इस फैसले की तायीद भी करता है कि किसी भी सूरत जो है वो पाकिस्तान में कोई भी गैर कानूनी तौर पे गैर मुल्की ना रहे। चाहे आप किसी भी कंट्री में चले जाएं, कोई कंट्री ऐसी जो है इस तरह के मामलात की इजाज़त नहीं देता कि कोई भी गैर मुल्की शख्स गैर कानूनी तौर पर रहे और फिर वहाँ पर जो है वो गैर कानूनी तौर पर रहते हुए मुख्तलिफ जो है वो ख़तरनाक किस्म की सरगर्मियों में भी मुलव्वस हो और उसको खुलेआम छोड़ दिया जाए। ये पॉसिबल नहीं है, कहीं पर इसकी इजाज़त नहीं दी जाती। तो मैं ये समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में मेरी बेशुमार जो है वो इस पर मैंने अवाम से राय ली, तमाम सियासी जमातों से, इदारों से, तमाम इस पर जो है वो मुत्तफिक हैं और इसकी तायीद करते हैं इस फैसले की कि जो भी अफराद हैं उनको, अब वो अफराद जो इस पर जो उबहम पैदा कर रहे हैं, प्रोपेगेंडा पैदा कर रहे हैं, वो कौन से अफराद हैं? ये वो अफराद हैं जो बुनियादी तौर पे सियासी, मुआशी और मुआशरती तौर पे जिनके मफादात जुड़े हुए हैं, ये वो अफराद हैं। अब तीसरी चीज़, हुकूमत की तरफ से जो पॉलिसी सामने आई है वो बिल्कुल वाजे है कि 31 अक्टूबर डेडलाइन दे दी गई, 1 नवंबर के बाद भरपूर तरीके से ऑपरेशन होगा जिसकी बाकायदा एपेक्स कमेटी में अप्रूवल भी दे दी गई, प्लान भी तरतीब दे दिया गया जिसके मुताबिक जो है गैर कानूनी तौर पे और ख़ास तौर पे बिला इम्तियाज़ कार्रवाई की जाएगी। सिर्फ इसमें यही नहीं होगा कि अफ़गानी जो कह रहे हैं कि जो भी अफ़गानी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, जो भी अफ़गानी पाकिस्तान में मुकीम है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, कतन ऐसा नहीं होगा। सिर्फ उनके खिलाफ ऐसा होगा जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम है, जो गैर मुल्की अफराद है, वो चाहे अफगानिस्तान से ताल्लुक रखते हो या किसी भी जगह से ताल्लुक रखते हो। और तीसरा, अफगान महाजरीन और तारिकीन वतन में फ़र्क है जी। और इसमें इस फ़र्क को जानते हुए
میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومتی پالیسی واضح سامنے آئی ہے کہ کوئی بھی کسی افغان مہاجر کو تنگ نہیں کیا جائے گا. یہ کیونکہ بڑی کنفیوژن پیدا ہو رہی تھی, میں نے کئی جگہوں سے رابطے کیے, وزارت داخلہ سے, متعلقہ جو سیکشن اس پہ کام کر رہے ہیں ان سے, تو انہوں نے بالکل کیٹیگوریکلی یہ مینشن کیا ہے کہ کسی بھی افغان مہاجر کو تنگ نہیں کیا جائے گا جن کے ڈاکومنٹس پورے ہیں, اور ایسے افراد جو کسی تیسرے ملک کے سفر کے لیے یہاں پہ ہیں, پناہ کیے ہوئے ہیں, ان کو بھی تنگ نہیں کیا جائے گا. صرف غیر قانونی طور پر افراد جو ہے مقیم, ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. اور ایک اور یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ 31 اکتوبر سے تاریخ ایکسٹینڈ نہیں کی جائے گی. یہ جو پروپیگنڈا چل رہا ہے نا کہ آپ اجازت دے دیں اور مزید 1 ماہ ایکسٹینڈ کر دیں, فلاں کر دیں, یہ بالکل کیٹیگوریکل بالکل کلیئر فیصلہ ہو چکا ہے. اتنی کلیئرٹی ہے اس فیصلے میں کہ 1 نومبر کے بعد بھرپور طریقے سے آپریشن ہوگا. اور یہ کہنا کہ جو غیر ملکی اب یہاں جو فیملیز ہیں, ان کے بزنس ہیں, ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, یہی تو ریزن ہے جس کی وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے افراد یہاں پر رہے ہیں, یعنی صرف میں 1-2 چیزیں اگر میں آپ کے سامنے رکھوں کہ یہ جو فیملیز غیر قانونی طور پر رہ رہی, 40 سال سے پاکستان نے ان کو جو ہے وہ پناہ دی, 40 سال سے ان کو یہاں پہ رکھا ہوا ہے. یہ اپنے آپ کو لیگل طریقے سے یہاں پہ رہنا پسند نہیں کرتے. اور اب کیا ہوگا کہ یہ فیملیز کرمینلز, دہشت گردی, شدت پسندی اور اس طرح کی سرگرمیوں میں ملوث رہے. آپ اندازہ کریں 1 جنوری سے 24 تک جو 24 دھماکے ہوئے ہیں, 14 خودکش بمبار افغانی تھے. تو آپ اندازہ کریں ان کو کیسے رہنے کی اجازت دی جا سکتی ہے. 1-2 اور پوائنٹس میں رکھنے کی اگر آپ مجھے اجازت دیں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو آپریشن شروع ہو چکا ہے, اس سے شاید کوئی الیکشن آگے ڈیلے کرنے کی طرف کوئی اقدام ہے یا اس پر فوکس کیا جائے گا, یہ بھی بالکل ہی میری حکومتی اعلیٰ عہدیداروں سے بات ہوئی ہے. وہ یہ کہتے ہیں اس کا الیکشن سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, یہ ریاست کا فیصلہ ہے, ایپس کمیٹی کا فیصلہ ہے, تمام ادارے, تمام سیاسی جماعت, تمام جو ہے عوام اس سے متفق ہے, اور یہ فیصلہ مستقل جو ہے جاری رہے گا, اس کا الیکشن سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور ایک اور اعداد و شمار رکھوں کہ اب تک جنوری سے جو ڈائریکٹر افغان جو ہے خیبر کے, ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کچھ اعداد و شمار بتائے کہ جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ جنوری 2023 سے 30 ستمبر 2023 تک 12,600 افغان مہاجرین رضاکارانہ طور پر واپس جا چکے ہیں. ٹھیک ہے, واپس اور جن میں سے 5,900 ترکھم اور 6,700 چمن بارڈر کے ذریعے واپس گئے. اور گزشتہ 2 دنوں میں 75 خاندان ہیں جو افغانستان واپس جا چکے. یہ حکومت کی طرف سے میں سمجھتا ہوں مثبت پالیسی ہے, اور اس فیصلے کو ہمیں سراہنا چاہیے کہ انہوں نے کچھ وقت دیا ہے. گیسٹ وہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں, ماہر دفاعی امور بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی جنجوعہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. جس طرح سے حکومت پاکستان نے غیر قانونی مقیم تمام غیر ملکیوں کو ملک بدر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور ایک حتمی ڈیٹ بھی دی گئی ہے, کیسے دیکھتے ہیں اب حکومت پاکستان کے اس اقدام کو؟ I think that was a long overdue decision, اور یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے کیونکہ یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان جو ہے یہ ریفیوجی کنونشن 51 اور اس کا ایڈیشنل پروٹوکول 67 کا سگنیٹری نہیں ہے, مگر اس کے باوجود ہم نے UNHCR کے ساتھ ٹرائی پارٹائٹ ایک معاہدہ کیا ہوا ہے جس کے تحت ہم کچھ ریفیوجیز کو اسسٹنس دینے کے پابند ہیں. مگر وہ ریفیوجیز وہ ہیں جن کا سٹیٹس مہاجرین کا ہے اور اس میں اللیگل تارکین وطن نہیں آتے. تو ہمارے پاس اس وقت 1.4 ملین جو رجسٹرڈ مہاجرین ہیں ان کو کسی قسم کی بے دخلی اور ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوگا. مگر یہ جو کمپلیٹ مہم ہے یہ ان تارکین وطن کے لیے جو چاہے افغان ہوں چاہے وہ کسی اور ملک سے ان کو تعلق ہو. تو اس کو ہم اس وقت چونکہ یہ نہ نادرا کے ڈیٹا بیس میں ہیں نہ انہوں نے اپنے آپ کو رجسٹر کرایا ہوا ہے, یہ سکیٹرڈ ہیں. اور UNHCR کی ایک رپورٹ تھی 2015, تو اس کے مطابق 62% یہ KP میں ہے اور باقی یہ ریسٹ آف دا کنٹری میں سکیٹرڈ ہیں. اور ان کی ایک اور کیٹیگری ہے جو کہ 7/2021 کے بعد بھی آپ نے بات کی, اس کی وضاحت اگر ہو جائے تو میرا خیال ہے مناسب ہوگی. جو ابھی سر آپ نے بات کی کہ یہ پاکستان کا ایک لیگل کانسٹیٹیوشنل ہماری ریاست کا ایک عمل ہے جو تمام اللیگل مقیم لوگوں کے بارے میں ہے. اس کا کسی نیشنالٹی سے تعلق نہیں ہے, اس کا کسی دین سے تعلق نہیں ہے, کسی مسلک سے تعلق نہیں ہے, کسی خطے سے تعلق نہیں ہے. کوئی بھی شخص ہو, وہ چیچن ہو, سینٹرل ایشیا سے ہو, مڈل ایسٹ سے ہو, افغانستان سے ہو, کہیں اور سے ہو, جو بھی شخص پاکستان میں قانونی طور پہ موجود نہیں ہے, غیر قانونی طور پہ یہاں پہ رہ رہا ہے, یہ ان سب کے بارے میں ہے. کیا یہ بات درست ہے سر؟
जी बिल्कुल, चाहे वो सीरियन है, चाहे वो बिहारी है, चाहे वो किसी और मुल्क से है, तो वो सब पे ये कानून जो है इसका सर जरा इसकी ज़रा ऑपरेशंस पे ज़रा थोड़ी सी वजाहत दीजिएगा कि कहा ये गया एपेक्स कमेटी के अंदर कि अब कोई ऑपरेशन करके जो लोग रह जाएंगे उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा और हैंड ओवर किया जाएगा मुतल्लिका ओरिजिन कंट्री से। सर इसका कोई इसकी डेटाबेस मौजूद है, कोई सर्वे हुआ है, ये कैसे होगा? ज़रा बताइएगा कि इसको आने वाले दिनों में हम क्या एक्सपेक्ट करें कि रियासत की इम्प्लीमेंटेशन के क्या कॉन्टूर्स होंगे इसमें? जी देखेंगे, डेवल लाइज इन द डिटेल्स, इम्प्लीमेंटेशन असल चीज है। पॉलिसी डेडलाइन दी जा चुकी है, 1 नवंबर इज द डेट। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ये आप याद रखिए कि ये एक अहम चीज ये हुई है कि इस वक्त सिंगल एंट्री रेजिम नाफिज हो गया है कि अब वीजा और पासपोर्ट के जरिए ही कोई अफगानिस्तान से आ सकेगा और वापस भी जब जाएंगे तो वो जाहिर है उसकी रजिस्ट्रेशन होगी और एक डेटाबेस बन जाएगा। एज ऑफ नाउ हमारा सिर्फ तोरखम से ये पासपोर्ट के जरिए आ रहे थे वो लोग, और बाकी जो गुलाम खान, करलाची, चमन, वहां से वो मल्टीपल एंट्री रेजिम था, यानी कि वो तज़किरा, ई तज़किरा, उन चीजों पे आ रहे थे और उसका कोई डेटा सेट नहीं था। तो स्टेट के पास ना UNHCR के पास इनका कोई डेटा था, जो इंतहाई खतरनाक चीज है, क्योंकि वो किसी भी किस्म की इलीगल सरगर्मियों में अगर वो शामिल हो जाएं तो फिर उसको रोकने का तो कोई तरीका नहीं जी है। बिल्कुल। अब इसके लिए स्टेट ने तो सर अब ये कैसे आइडेंटिफाई किया जाएगा? जी ये आइडेंटिफाई किया जाएगा, आपके जो इंटेलिजेंस के इदारे हैं, पुलिस है, और ये उनके जरिए इसको आइडेंटिफाई किया जाएगा कि किन पॉकेट्स में ये लोग मौजूद हैं। आपको ये याद होगा कि 2014 के बाद जब स्टेट अपना दिखाती है कि वो रिजॉल्व, कि वो सीरियस है, तो ये बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिसपे वो वॉलंटरीली भी जाना शुरू हो जाते हैं। तो आप बहुत से लोगों को ये मालूम नहीं है कि वो 2014 के बाद जब नेशनल एक्शन प्लान पे इम्प्लीमेंटेशन शुरू हुआ तो बहुत से ऐसे लोग थे जो खुद जाना उन्होंने शुरू किया, और 3 लाख वो जो सर ये भी बताइएगा जी सर ये भी बताइएगा कि इसमें नेचुरली कुछ कोऑर्डिनेशन चाहिए होगी हमारी सिविल ब्यूरोक्रेसी की या सिविल एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट मशीनरी की और मिलिट्री साइड की। नादरा भी इन्वॉल्व होगा, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर भी होगा, हो सकता है फॉरेन अफेयर्स भी हो, एंड नेचुरली इसके अंदर क्योंकि मिलिटेंसी का भी थ्रेट है और दीगर चीज़ें भी हैं तो इसकी एक अस्करी साइड भी होगी। हाउ डू यू सी कि ये कोऑर्डिनेशन होती नज़र आ रही है, और ये एपेक्स कमेटी का क्या रोल होगा इसमें आपके ख्याल में? देखिए, एपेक्स कमेटी का रोल तो ये है कि वो एक पॉलिसी गाइडलाइन देती है, वो कोऑर्डिनेट करती है चीज़ें, एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन ये प्रोविंसेस ने करनी है। और ये हमारा एक वीक एरिया है बाहर तौर, जो कैपेसिटी है, क्या आपके प्रोविंसेस में वो कैपेसिटी है कि इन लोगों को गैदर करके होल्ड कर सकें और उसके बाद इनको एक मुनज़्ज़म तरीके से रीपैट्रिएट कर सकें। उसमें एक और डायमेंशन है जो कि अफगान हुकूमत का रवैया है। हम देख रहे हैं कि अफगान हुकूमत ने इस पे कुछ मनफी रवैये का इजहार किया है, और वो इस वजह से कि अब TTP जो जिनके उनसे रवाबत हैं अफगान इंटरिम गवर्नमेंट से, और वहाँ पे उनकी जो कार्रवाइयाँ हैं वो इनके बहुत से ऐसे हैं जो तारकीन वतन हमारे मुल्क में इल्लीगल मुकीम है, उनके जरिए हो रही हैं। तो वो एक उसको अगर कोई रेजिस्ट करता है तो और एक दूसरी तौर पे अफगान इंटरिम गवर्नमेंट दुनिया को ये बावर करवा रही है कि हमने कंट्रोल कर लिया है, अमान हमने एस्टैब्लिश कर लिया है, तो वो इन लोगों को वापस लें। अगर वो वापस नहीं लेते तो इसका मतलब है कि कोई मैलाफाइड कोई बॉर्डर कंट्रोल मैनेजमेंट सिस्टम भी हो रहा है सर, कि आगे के लिए इसको कैसे करेंगे मैनेज? एब्सोल्युटली राइट, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये जो बॉर्डर कंट्रोल मैकेनिज्म, बॉर्डर कंट्रोल की जितनी ऑर्गेनाइजेशन एंड डिपार्टमेंट्स हैं, उनको बहुत ज्यादा मुतहर्रिक फहाल करना पड़ेगा, क्योंकि अब जिसमें अगर वो वापस भी जाते हैं और फिर वो वहां से लैक्स कंट्रोल हो और इसी तरह का वो मामला हो तो वो नहीं चलेगा। अब एक और चीज हमें एस्टैब्लिश करनी है कि उनको जो वापस करने का जो तरीका कार है, ये जो बॉर्डर की जो मैनेजमेंट के जितने हमारे इदारे हैं, जो सिविलियन इदारे हैं, उनको जो फौज मदद कर रही है, डेफिनेटली वो सिक्योरिटी एंगल से मदद करेगी, मगर उसको जो कस्टम्स हैं, इमिग्रेशन है, उसके साथ नादरा है, इनको बहुत कोऑर्डिनेशन दरकार है, जो इस वक्त उनको इमरजेंसी बेसिस पे अमल पैरा FIA इंटीरियर। सर ये फरमाइएगा कि वन डॉक्यूमेंट रिजीम पर जाने के लिए काफ़ी जो है हमें चैलेंजेस दरकार होंगे,
تو اس کے لیے کیا پالیسی جو ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں سامنے آئے گی؟ اور دوسرا، جس طرح بھی آپ افغان کی بات کر رہے تھے، وہ تو کسی صورت یہ نہیں چاہتے کہ جو ہے وہ بارڈر مینجمنٹ جو ہے میکانزم کے تحت چلے اور اس طریقے سے یہ افغان سارے وہاں پر آ جائے، وہ تو اس کی مخالفت کر رہے ہیں، تو ان کی طرف سے بھی کوئی نہ کوئی ایسا ریئیکشن سامنے آ سکتا ہے، تو اس کے لیے کس حد تک ہماری تیاری ہے؟ جی بالکل، ان کی طرف سے یہ ریئیکشن آ سکتا ہے، اور ابھی کچھ انڈیکیٹرز بھی آنے شروع ہو گئے ہیں. جی، ملا یعقوب کی جو ان کے وزیر دفاع ہے، ان کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے. اس کے بعد جو ان کا وہ سے تقویت لیتے ہیں ہبت اللہ خان زادہ صاحب، جو ان کے ٹیمپورل اور اسپرچول لیڈر ہیں، کہ کچھ ایسے بیانات آئے ہیں جو اس میں ابہام پیدا کر رہے ہیں کہ یہ چیز ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے اور افغانستان کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے. مگر یہ تو انتہائی مذاق خیز بات ہے. کوئی بھی ساورن کنٹری کسی بھی انلیگل تارکین وطن کو اپنی سوائل پہ کبھی بھی رہنے نہیں دے گا. آپ ان کو دیکھ لیں، مہذب دنیا کو، جس نے ریفیوجی کنونشن 51 سائن کیا ہوا ہے اور انٹرنیشنل لاء کے مطابق وہ پابند ہیں کہ ریفیوجیز کو وہ فیسیلیٹیٹ کریں. مگر وہاں یو کے جو منسٹر ہے سولا بریورمین، اس کی اسٹیٹمنٹ آپ نے سنی ہے، جس میں اس نے کہا ہے کہ جی یہ تو ریفیوجیز کا ایک ہریکین آ جائے گا، تو ہمیں ان کو روکنا چاہیے اور ہمیں ان کو کیمپس تک محدود کرنا چاہیے. اٹلی اور باقی جو تارکین وطن کی جو فلائٹ ہوتی ہے، جس طرح وہ جاتے ہیں مائیگرینٹ بوٹس میں، اور ان کی جس طریقے سے وہ رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں، تو یہ وہ مہذب دنیا کا رویہ ہے جن کے پاس ریسورسز کی کمی نہیں ہے. تو ہمارے پاس تو ریسورسز کی ویسے ہی بہت کمی ہے. تو یہ کہنا افغان گورنمنٹ کا کہ ہم اس کو پسو پیش کریں گے، تو جہاں تک انلیگل تارکین وطن جو وہاں سے آئے ہوئے ہیں افغانی، وہ there should be zero tolerance. اور آئی تھنک ہماری حکومت کو اس پہ ریزالو دکھانا پڑے گا. ٹھیک ہے راجد صاحب، جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں ریسورسز کی بھی کمی ہے، اور جس طرح سے اقوام متحدہ کی جانب سے بھی اپیل بھی کی گئی ہے کہ جو پالیسی ہے اس میں لینینٹ جو ہے وہ پالیسی ہونی چاہیے، کیا لگتا ہے آپ کو کہ مدد کی بھی پیشکش کی گئی ہے؟ تو آپ کو لگتا ہے کہ حکومت پاکستان جو اس طرف جا سکتی ہے، نظر ثانی کر سکتی ہے؟ دیکھیں، اقوام متحدہ کا جہاں تک تعلق ہے، وہ ان افغان ریفیوجیز جو کہ رجسٹرڈ ہیں، UNHCR اس سے ڈیل کر رہی ہے، اور وہ ان کو ہی سنبھال لیں تو بہت غنیمت ہوگی. وہ وہاں بھی اپنا کردار اس طریقے سے ادا میرا نہیں خیال کہ کر رہے جتنا کہ پاکستان گورنمنٹ نے کیا ہے. ہم نے اپنے دروازے واہ کیے، ہماری اکانومی افیکٹ ہوئی، مگر وہاں پہ UN کے جو ادارے ہیں وہ ہمیں ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے انلیگل تارکین وطن کے سلسلے میں. جی ٹھیک ہے، بہت ٹھیک ہے. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. راشد صاحب، آپ کی جانب آؤں گی. عادل صاحب، کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے راشد صاحب کہہ رہے ہیں تحفظات بھی رکھتی ہے افغان حکومت بھی، اور اقوام متحدہ کی جانب سے بھی اس طرح کا بیان آنا، تو آپ کیا دیکھتے ہیں مزید یہ کیا صورتحال جو یہ بننے جا رہی ہے؟ دیکھیں، جو اس سے پہلے ڈسکشن ہو رہی تھی کہ یہ اچانک ایسا کیا ہوا کہ یہ آپریشن شروع ہو گیا، اور کیا یہ کوئی ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور کچھ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ ریئلسٹک نہیں ہے یہ ہماری سوسائٹی میں. اس حد تک ان کا اب ان کے سٹیکس بڑھ چکے ہیں کہ یہ ڈویبل نہیں ہے. اس پہ ایک تو جب یہ جو غیر قانونی معاشی سرگرمیاں ہیں ان کے خلاف جب آپریشن شروع ہوا، تو اس میں ہر دوسری جو ٹرانزیکشن کے تانے بانے تھے وہ ان لوگوں سے مل رہے تھے. جو بندہ پکڑا جاتا تھا تو پتہ چلتا تھا کہ جی ان کے پاس تو ڈاکومنٹ ہی نہیں ہے، یہ تو افغان مہاجر، رجسٹرڈ مہاجر ہی نہیں ہے. پھر ہماری جو مردم شماری کی جو ٹیمیں تھیں، یہ ہمارے جو ادارے ہیں، ہمارے سویلین ادارے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا کام بھی بڑا قابل ستائش ہے. جب یہ ڈیجیٹل مردم شماری ہو رہی تھی، اس دوران بہت سا ڈیٹا آیا. اسی ڈیٹے کی بنیاد پہ ابھی جو جیو ٹیگنگ کی جا رہی ہے، خاص طور پہ کوئٹہ میں 24,000 افغانیوں کا ڈیٹا اس وقت اکٹھا کیا جا چکا ہے. ہزاروں افغانیوں کا ڈیٹا اس وقت اسلام آباد میں وہ مکمل کر لیا گیا ہے، جو ڈیٹا کلیکشن ہے اس حوالے سے. اس میں ایک تو ڈیٹا کلیکشن ہو رہی ہے انٹیلیجنس بیس، اس میں جو مقامی آبادی کے لوگ ہیں، صرف افغان نہیں ہے نا، سب کے لیے ہو رہی ہے، جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں. نہیں، اس میں یہ بالکل درست ہے، لیکن بڑی تعداد ان کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہاں میں یہ چیز بتاؤں کہ یہ افغان ریفیوجیز جو رجسٹرڈ ہیں ان سے متعلق کچھ نہیں ہے. اور ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ شاید کچھ ممالک کا جی ہم پہ پریشر آ جائے گا، پریشر آنا شروع ہو گیا ہے.
اقوام متحدہ جو ہے اس پہ بات کرے گی. یہاں پہ یہ میں ایک بات بتاؤں, بڑے وثوق سے بتا رہا ہوں, ڈپلومیٹک جو سورسز ہیں ان سے بات ہوئی ہے, اس میں کسی قسم کا کوئی غیر ملکی کوئی ایسا دباؤ نہیں ہے جس میں کہا جائے کہ آپ یہ آپریشن کیوں کر رہے ہیں. یہ تو دنیا کا کوئی ملک نہیں کہہ سکتا, دنیا کا کوئی قانون نہیں کہہ سکتا کہ آپ اپنے ملک میں غیر قانونی معاشی سرگرمیوں, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پہ بغیر ڈاکومنٹیشن کے ان رجسٹرڈ لوگوں کے خلاف آپریشن کیوں کر رہے ہیں. ایک میں ساتھ ہی ساتھ یہ خبر دیتا چلوں آپ کو, یہ بریکنگ نیوز آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں کہ جو اس وقت ہزاروں لوگ اس وقت تیسرے ملک کا ویزا لینے کے لیے یا سیٹلمنٹ کے حوالے سے, اس وقت ان کی بڑی تعداد خاص طور پہ اسلام آباد میں ہے اور وہ یہاں پر موجود ہیں. یہ آپریشن ان سے متعلق بھی نہیں ہے. کچھ لوگ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید وہ جو امریکہ جانے والے, مغربی ممالک میں جانے والے جو لوگ ہیں ان کو تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہ خالصتاً ان لوگوں کے خلاف ہے جو غیر قانونی معاشی سرگرمیوں میں تھے, جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن میں ملوث تھے, پھر ان کے پاس ڈاکومنٹیشن نہیں تھی. تو اس میں ریاست کیا کر سکتی تھی؟ اس میں ریاست نے ایک ڈیڈ لائن دی جو کہ ایکسٹینڈ نہیں ہونے جا رہی, جو کہ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق کسی صورت ایکسٹینڈ نہیں ہونے جا رہی. اور اس میں سینکڑوں خاندان روزانہ کی بنیاد پہ, یعنی یہ اتنا افیکٹو ہے کہ خود سے بھی رضاکارانہ طور پر بھی وہ یہاں سے جا رہے ہیں. ہاں, جن کے اسٹیکس زیادہ ہیں, جن کی انویسٹمنٹس ہیں, جو غیر قانونی طور پہ بغیر ٹیکس دیے ہوئے, بغیر کسی وہ قانونی شیلٹر کے کام کر رہے ہیں, وہاں سے ریزسٹنس بھی آئے گی. وہ اپنے مختلف طریقوں سے پریشرائز کرنے کی بھی کوشش کریں گے. لیکن یہاں پر جو ریاست کا ریزالو ہے وہ بتا رہا ہے کہ اس مرتبہ اس غیر قانونی طور پر ٹھہرے ہوئے لوگوں کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کی جائے گی, اور جو افغان مہاجرین رجسٹرڈ ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا, ان کو تنگ نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے, انہیں تنگ نہیں کیا جائے گا. ساتھ صاحب آپ کچھ سوال کرنا چاہ رہے تھے راشد صاحب سے؟ کچھ نہیں, میں اب مجھے سوال کی تو بات تو ذہن میں نہیں ہے, لیکن جو راشد صاحب نے بات کی ایک وہ بڑی بنیادی اور بڑی ضروری ہے جو انہوں نے آخر میں بات کی, اور وہ یہ ہے کہ مغربی دنیا, اقوام متحدہ یا اس طرح کے دیگر ادارے جو پاکستان کو ماضی میں کسی نہ کسی پوزیشن کے اندر یا پرسویڈ کرتے رہے یا انکریج کرتے رہے, ان میں سے اس چیز کے اوپر کہ پاکستان میں اللیگل لوگ جو غیر قانونی ایکٹیویٹیز میں انوالوڈ ہیں, کیا ہمیں ان کو ریپیٹریٹ کر کے ان کے واپس اوریجنل ممالک میں بھیج دینا چاہیے, اس کے اوپر اگر کوئی پریشر ڈالے بھی تو پاکستان کو ایک منٹ کے لیے بھی نہیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے, کیونکہ پاکستان کی سلامتی کا, پاکستان کی سیکیورٹی کا, پاکستان کی اکنامک سیکیورٹی کا بھی, صرف فزیکل کا نہیں, اکنامک سیکیورٹی کا بھی یہ ایشو ہے. ٹھیک ہے, آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کیونکہ اس کے اندر آنے والے دنوں میں بھی اور آج کل بھی اس میں, کیونکہ افغانستان پہ بہت بات ہو رہی ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ جو اے پی ایس پشاور میں جب پاکستان کا دل چیر دیا گیا, اس میں جو لوگ ملوث تھے اس میں چیچن بھی اللیگلز تھے, اس میں دیگر اس طرح کے دیگر نیشنالٹی کے لوگ موجود تھے. تو یہ آپریشن ان تمام لوگوں کے بارے میں ہے جو یا قانون کی امبریلا کے باہر آپریٹ کر رہے ہیں, اور وہ اللیگل ایکٹیویٹیز میں بھی نیچرلی اس میں سے پھر بہت سے شامل ہو جاتے ہیں, یا ساتھ ہی ساتھ ویسے تو کسی اگر دہشت گردی یا کسی چیز میں نہیں بھی انوالوڈ, اللیگلی موجود ہیں اور اس کی وجہ سے ایک بلیک اکانومی کے اندر ہیں, جو نان ڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے جس پہ ٹیکسز نہیں ہیں, جو ملک کے ریسورسز یوز کر رہے ہیں لیکن ٹیکس کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے. یہ آپریشن بظاہر ان کے خلاف ہے, اور اس کے اوپر اگر ساری دنیا بھی اپوز کرے تو پاکستان کو اپنا فیصلہ کرنا چاہیے, کسی اور کا نہیں. ٹھیک ہے, آزادانہ طور پر یقیناً پاکستان جو ایک آزاد ملک ہے اور آزاد خارجہ پالیسی جو ہے وہ رکھنے کا رائٹ بھی رکھتا ہے بالکل. اور ہمارے ساتھ موجود ہے ماہر دفاعی امور بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی جنجوعہ صاحب, بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. تو ناظرین, مجھے بریک لینی ہے, تو بریک کے بعد ہم بات کریں گے. نواز شریف صاحب کی میڈیکل رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں جمع کروا دی تو گئی ہے, لیکن بہت سے ان گنت سوالات جو ہیں وہ جنم لے رہے ہیں. وہ سوالات کیا ہیں, بریک کے بعد اس پر بات کریں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन, और बात करेंगे एक तरफ जहां मुल्क गुज़श्ता साल के अवाइल से सियासी मुआशी गर्दाब से निकलने में नाकाम नज़र आ रहा है, तो वहीं मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ साहब को निजात दहिंदा के तौर पर पेश किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ख्वाजा आसिफ साहब की जानिब से कहा गया कि नवाज शरीफ निजात दहिंदा बनकर वतन वापस आ रहे हैं। IMF से जान छुड़ाने का नुस्खा भी हमारे पास मौजूद है। बिजली, टैक्स और सारे असम्बलियों में पहुंचे हैं, और मजीद इन्होंने कहा कि नवाज शरीफ चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनेंगे। साहब, आपकी जानिब आऊँगी, क्या देखते हैं आप? मुस्लिम लीग नून तो कह रही है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं निजात दहिंदा जो है वो बनकर वापस आएंगे, क्या लगता है आपको? आप मेरे से पूछ रही हैं? जी साहब, आपसे पूछ रही हूँ। मैं तो आमीन कहना चाहता हूँ इस बात पे, और मैं क्या और कोई भी शख्स क्या कह सकता है सिवाय इसके कि हम नवाज शरीफ साहब के आने के ऊपर और वापस उसी 90 की दिहाई की सियासत में वापस जाने के लिए हम आमीन ही कह सकते हैं, और तो और क्या बात कर सकते हैं। लेकिन जब ये वक्त ख़त्म हो जाएगा ना, मैं बसद एहतराम गुजारिश करूँ, जब ये चंद साल, चंद महीनों का, चंद सालों का, इस पीरियड का के ऊपर जब तारीख़ लिखी जाएगी, तो पाकिस्तान के मौर्रिख या पाकिस्तान की तारीख़ लिखते हुए मौर्रिख इस बात की तस्दीक करेंगे कि पाकिस्तान में बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ें थीं जो इस वक्त हो रही थीं। जैसे कि अभी हमने पिछले सेगमेंट में बात की कि रियासत का एक फ़ैसला है कि इलीगल तमाम मौजूद तमाम लोगों को पाकिस्तान से वापस रिपेट्रिएट किया जाए। हमारी इकनॉमिक मसाइल हैं, सिक्योरिटी के मसाइल हैं, ख़ित्ते में मसाइल हैं, हमारे नेबरहुड के अंदर हमारे एनिमीज़ हैं, कि पाकिस्तान के बड़े सीरियस कंसर्न्स थे। और उस वक़्त एक सेगमेंट सोसाइटी का इस बात पे बहस कर रहा था कि कव्वा हलाल है या हराम, यानी कि नवाज शरीफ साहब अब जब आएंगे तो दूध की नहर राइट से लेफ़्ट पे बहेगी या लेफ़्ट से राइट पे बहेगी। इस चीज़ के ऊपर जो हमारी सोसाइटी में कुछ लोगों का फोकस है, मेरा ख़्याल है ये इस लम्हे के लिए भी शायद सूटेबल हो। इस वक्त हम सब का इंटरेस्ट भी है इस पे बात करने का, लेकिन जब भी इस पीरियड पे एक डिस्पैशनेट हिस्ट्री लिखी जाएगी, तो वो तमाम लोग जो इस इवेंट के साथ कनेक्टेड हैं और जिनका ख्याल है कि ये पाकिस्तान में एक बड़ी जौहरी तब्दीली लेके आएगा, नवाज शरीफ साहब जब आएंगे तो हवाएं कुछ इस तरह की चलना शुरू हो जाएंगी कि हम सब की प्लेटलेट्स का काउंट थोड़ा अच्छा हो जाएगा। मेरा ख्याल है कि मैं दुआ करता हूँ कि नवाज शरीफ साहब जल्दी वापस आएँ, खैर खैरियत से आएँ, सेहत से आएँ, क्योंकि कुछ भरम टूटने चाहिए, और ये मेरा ख्याल है उन भरम में से एक है। ठीक है, एक भरम में से एक है। आदिल साहब, आपकी जानिब आऊँगी, जिस तरह से मुस्लिम नून जो कह रही है कि नवाज शरीफ निजात दहिंदा बनकर वतन वापस आएंगे, जो इस तरह से खुशहाली के ख्वाब दिखाए जा रहे हैं, क्या लगता है आपको? देखें, यही मसला है कि ये हमारी सियासत में जमहूरियत का जो हम राग लापते रहते हैं, उसका आलम ये है कि यहाँ पर सिर्फ उन्होंने एक बुत बना लिया और ये सियासी तौर पर उसे पूछते रहते हैं, और वही निजात दहिंदा, ये वही निजात दहिंदा हैं जो चौथी मर्तबा आकर निजात दिलाएंगे अवाम को उनके मसाइल से। यानी इससे पहले जो 3 मर्तबा तो दूध और शहद की जो नहरें हैं वो सब ने देखी, और सभी जमातों का यह हाल है। पाकिस्तान में जमहूरियत सिर्फ तभी याद आती है जब इन सियासतदानों के लिए अपने कोई कानूनी तौर पे कोई मसाइल पैदा होते हैं, सियासी तौर पे मसाइल पैदा होते हैं, वरना ना तो इनकी सियासी जमातों में जमहूरियत है, ना इन्होंने ऐसा कल्चर परवान चढ़ने दिया है, उसको फ़रोग़ दिया है जो कि जमहूरी इदारे बनने दे। इन्होंने ये बातें करते हैं ना एस्टैब्लिशमेंट की, ये बातें मुक़्तदरा पर इल्ज़ाम लगाते हैं, असल में जमहूरी इदारे इन्होंने खुद नहीं बनने दिए। आज मियाँ नवाज शरीफ साहब को, आसिफ अली ज़रदारी साहब को सोचना चाहिए कि उनकी जमातों ने ऐसी कोई लीडरशिप पैदा ही नहीं की कि जो इस वक्त मुल्क को दरपेश चैलेंजेस हैं, इनको निकालने के लिए उनकी जमात के लोग कह रहे हैं कि यानी जिनके अदवार में ये मसाइल पैदा हुए, अब एक मर्तबा फिर उनको लाकर जबरदस्त लीडरशिप पैदा की। और मैं आपको एक बात बताऊं कि कितना अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान में सिवाय एक सियासी जमात के, यानी जिसमें उस जमात का कायद या अमीर बनने के लिए
باقاعدہ ایک کوالیفیکیشن ہے اس کے لیے. اس امیر بننے کے لیے امیر ہونا ضروری نہیں ہے, اس کی ایک اپنی کوالیفیکیشن ہے, بلکہ وہاں پر تو عہدے کی خواہش کرنا جو ان کے قانون میں لکھا ہے, عہدے کی خواہش کرنا ڈسکوالیفیکیشن ہے. اس کے علاوہ باقی تمام جماعتوں میں اگر آپ نئی قیادت کی بات کریں یا مخصوص خاندانوں سے ہٹ کر کوئی بات کریں تو یہ بغاوت کے زمرے میں آتا ہے. آپ دیکھ لیں شاہد حقان کے ساتھ کیا ہوا, مصطفیٰ نواز کھوکھر کے ساتھ کیا ہوا, مفتاح اسماعیل کے ساتھ کیا ہوا. تو جب جمہوریت کا عالم یہ ہوگا تو جی چودھری نثار کے ساتھ کیا ہوا, سینئر ترین وہ, اور ان کا جو سٹانس تھا بڑا, وہ ان کا جو اصولی موقف تھا کہ جماعت بنانے والے جو لوگ ہیں جماعت کو لے کر کے چلنے. نون لیگ کی جانب سے یقیناً یہ تو وقت ہی بتائے گا کیا ہوگا. تو اب مجھے چھوٹی سی ایک بریک لینی ہے, تو بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. حسن صاحب آپ کی جانب آؤں گے. جس طرح سے مسلم لیگ نون دعویٰ کر رہی ہے کہ نواز شریف صاحب نجات دہندہ بن کر وطن واپس آ رہے ہیں, کیا واقعی قوم کو نجات دلانے کے لیے آ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں نا کہ اے زندگی جتنی مرضی تلخیاں بڑھا, وعدہ ہے ہم بھی تجھے ہنس کر گزاریں گے. تو غریبوں کے زخم خود بنا کر پھر اس پہ نمک چھڑکنا, یہ بھی کمال ہے سیاستدانوں کا. نہ بیانیے, نظریے اور انقلاب کے دعوے, تبدیلی کے نعرے اور معاشی پلان کے نئے معاشی پلان لانے کے دعوے, اس طرح کے دعووں سے تو عوام جو ہے وہ مستفید نہیں ہونا چاہتی. وہ چاہتی ہے کہ آپ حقیقی معنوں میں آ کے پہلے جو آپ پر لگے الزامات ہیں ان کو کلیئر کریں. یہ نجات دہندہ فلاں آ جائے گا, فلاں عوام کو معاشی ترقی کا نیا پلان سامنے آ جائے گا, فلاں کر لیں گے. صرف اگر آپ انفلیشن کمپیریزن کریں 2013 سے 2018 تک, پیٹرول 99.70 روپے کا تھا 2013 میں, اور اس ٹائم ڈالر تھا 105.87 روپے. اور جب 2017 میں مسلم لیگ نون یعنی نواز شریف صاحب کی حکومت گئی تو یہ 72.80 روپے پر پہنچ گیا, یعنی پیٹرول 99 سے 72 پہ. تو اس ٹائم ڈالر کتنے پہ تھا؟ اس ٹائم 105 ڈالر سے کم ہو کے 52 روپے ڈالر تھا. تو یعنی ہمیں تو پھر 50% کم ہونا چاہیے تھا. جو 99 پہ تھا وہ آپ کو پیٹرول جو ہے وہ فی لیٹر لگ بھگ کوئی 45 سے 40 روپے ہونا چاہیے تھا. تو یہ کہاں کی انہوں نے معاملات کو کنٹرول کیا. ڈالر جب بڑھا تو آپ نے قیمتیں بڑھائیں, لیکن ڈالر کم ہوا تو آپ نے قیمتیں اس لحاظ سے کم نہیں کی. اور پھر کچھ جگہوں پہ اچھی چیزیں ہیں, جس طرح سٹاک ایکسچینج میں 22,000 پوائنٹس تھے 2013 میں, پھر 50,000 کے قریب جو ہے وہ چھوڑ کے گئے. لیکن آٹا اگر آپ دیکھیں تو 35 تھا, وہ 38 روپے پہ چھوڑ کے گئے. پھر جو ہے ٹوٹل ایکسپورٹس اگر دیکھیں تو 30 بلین ڈالر کے قریب تھی 2013 میں, 27 ڈالر پہ پہنچا کے گئے, کم کر گئے. جی بالکل حسن صاحب, پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہو چکا ہے. یقیناً اب ان کا بیانیہ کیا ہوگا, کیا ان کے پاس ویژن ہوگا, یہ تو ان کی واپسی پر ہی پتہ چلے گا. اس وقت تو مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ وہ نجات دہندہ بن کر واپس آ رہے ہیں, یہ تو تبھی پتہ چلے گا. اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, کل آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.